السلام علیکم، میں ہوں اقبال سحر اور آپ دیکھ رہے ہیں ریئل نیوز ورلڈ۔ نیویارک ٹائمز کا اسرائیلی حملوں میں شہید 67 فلسطینی بچوں کو خراج عقیدت۔ امریکی اخبار نیویارک ٹائمز نے حالیہ غزہ پر اسرائیلی حملوں کے نتیجے میں شہید ہونے والے 67 فلسطینی بچوں کو خراج عقیدت پیش کیا ہے۔ اخبار نے اپنی اشاعت میں اسرائیلی بمباری کے نتیجے میں شہید ہونے والے 67 فلسطینی بچوں کی تصاویر کو صفحہ اول پر شائع کیا ہے۔ اخبار نے غزہ میں شہید ہونے والے بچوں کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے لکھا، دے وار جسٹ چلڈرن، یعنی یہ صرف بچے تھے۔ اسرائیل کی غزہ پر ہزاروں کی تعداد میں میزائل بمباری کے نتیجے میں عمارات ملبے کا ڈھیر بن گئیں۔ اس بمباری کے نتیجے میں کم از کم 67 فلسطینی بچے شہید ہوئے۔ نیو یارک ٹائمز کے مطابق غزہ جنگ کے دوران جان سے جانے والے بچوں کی عمریں 18 برس سے کم تھیں۔ اخبار نے لکھا ہے کہ جنگ کے باعث جان سے جانے والے بچوں میں کچھ ڈاکٹر بننا چاہتے تھے، کچھ آرٹسٹ، اور کچھ کے دلوں میں لیڈر بننے کی خواہش تھی۔ واضح رہے کہ دنیا بھر میں مؤثر عوامی احتجاج کے نتیجے میں مغربی میڈیا بھی اسرائیلی مظالم اور جارحیت کو بے نقاب کرنے لگا ہے۔ ناظرین، مزید اپ ڈیٹ کے لیے ہمارے ساتھ وابستہ رہیں۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کر دیجئے، تاکہ ہماری نئی ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچ سکیں۔ مجھے دیجئے اجازت، میں ہوں اقبال سحر اور آپ دیکھ رہے تھے ریئل نیوز ورلڈ۔ اسلام زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔